अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सिद्रा मीर। आप देख रहे हैं प्रोग्राम 7 से 8। नाजरीन, आज बड़ा ही खुशी का दिन है। झपटना पलटना पलट कर झपटना। इकबाल के शाहीनों ने इकबाल डे पर शायर मशरिक समेत पूरी कौम को बड़ा तोहफा दे दिया। पाकिस्तान क्रिकेट टीम T20 वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंच गई है। शाबाश बाबर 11, शाबाश, व्हाट अ मैच, व्हाट अ विक्ट्री। क्या ही खेल पेश किया। बॉलिंग, फील्डिंग, बैटिंग, हर शोबे में कौमी क्रिकेट टीम ने न्यूजीलैंड को आउट क्लास कर दिया। सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड को 7 विकेटों से शिकस्त का सामना करना पड़ा। पाकिस्तान तीसरी बार T20 वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंच गया है। कौमी टीम ने 153 रन का हदफ 3 विकेटों पर 5 गेंदों पहले हासिल किया। पाकिस्तान की ओपनिंग जोड़ी ने नाजरीन क्या ही परफॉर्म किया। बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान ने पहली विकेट की शराकत में 105 रन बनाकर जीत की बुनियाद रखी। T20 वर्ल्ड कप की तारीख में तीसरी सेंचुरी की शराकत का रिकॉर्ड बनाया। बाबर आजम ने इवेंट की पहली 50 बनाई, 42 गेंदों पर 53 रन स्कोर किए, 7 चौके लगाए और मोहम्मद रिजवान ने भी कीवी बॉलर्स को खूब थका दिया। 43 गेंदों पर 57 रन की नाकाबिले शिकस्त इनिंग्स खेली, 5 चौके भी लगाए। एक बार फिर से ये शॉट्स देखकर मजा आ गया। खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस के साथ साथ नाजरीन कुदरत के निजाम ने भी शाहीनों को भरपूर सपोर्ट किया। जिम्बाब्वे से शिकस्त के बाद जब कौमी टीम का सेमीफाइनल में पहुंचना इंतहाई मुश्किल था, तब कुदरत ने पाकिस्तान के हक में फैसला दिया और ग्रुप की मजबूत टीम साउथ अफ्रीका को नीदरलैंड्स के हाथों शिकस्त हो गई। ये वही साउथ अफ्रीका थी जिसने भारत की टीम को शिकस्त दी थी। आज के जबरदस्त शानदार मैच ने सबके चेहरों पर खुशी बिखेर दी। आज का दिन पूरी कौम के लिए इंतहाई खुशी का दिन है, क्योंकि छुट्टी का मजा भी दुबाला हो गया। पाकिस्तान की जीत पर कराची से लाहौर, पेशावर से इस्लामाबाद, मुल्तान, फैसलाबाद और दीगर शहरों में भी जश्न का समा है। पाकिस्तान टीम की जीत ने क्रिकेट लवर्स के चेहरों पर खुशियां बिखेर दी हैं। कहीं ढोल की थाप पर रक्स तो कहीं मंचलों के भंगड़े जारी हैं। सोशल मीडिया पर पाकिस्तान टीम की हिमायत में पोस्टें लगाई जा रही हैं। ऑस्ट्रेलिया में भी जश्न का समा है और सोशल मीडिया शायकीन जो कि बाबर पर तनकीद कर रहे थे, आज वो माजरत भी कर रहे हैं। तो सिडनी से स्पोर्ट्स एंकर सवेरा पाशा हमें ज्वाइन कर रही हैं, उनसे हम बात करेंगे। सवेरा, कुछ कुदरत का निजाम, कुछ पूरी कौम की दुआएं, आपकी मेरी एक्साइटमेंट और उसके बाद फिर किस्मत ने भी आज पाकिस्तान टीम का साथ दिया। स्टेडियम के अंदर कैसा समा था और जब पाकिस्तान ने मैच जीत लिया तो स्टेडियम के बाहर क्या कुछ हुआ, सेलिब्रेट कैसे हुआ, ये हमें बताएं। और सबसे पहले तो मैं आप लोग सबको मुबारकबाद देना चाहूंगी। कांग्रेचुलेशंस टू एवरीवन। पाकिस्तान की आवाम को बहुत बहुत मुबारक हो ये जीत। मगर अभी एक मैच और बाकी है। उस एक मैच के बाद मेरे ख्याल से और बहुत सारी हमें मुबारकबादें देनी होंगी एक दूसरे को। बट इतने मजे का माहौल था, इट वॉज इलेक्ट्रीफाइंग। थोड़ी देर के लिए तो ऐसा लग ही नहीं रहा था कि मैं सिडनी में हूँ, ऐसा लग रहा था शायद गद्दाफी में हूँ या फिर नेशनल स्टेडियम कराची में, बिकॉज इतने पाकिस्तानी आज आए थे। देयर वर सो मेनी पाकिस्तानी बैकिंग टीम पाकिस्तान। और इतना मजे का माहौल था और जिस तरह परफॉर्म किया आज टीम पाकिस्तान ने, मेरा ख्याल से पूरे इस टूर्नामेंट में टीम पाकिस्तान हैज प्लेड देयर ब्रिलियंट गेम। ये आज का जो मैच था ना, आज सबसे अच्छी तरह, आज सबसे कन्विंसिंगली, आज सबसे डोमिनेंट तरीके से जो है वो टीम पाकिस्तान ने खेला है। इतनी डोमिनेंटली खेला कि न्यूजीलैंड जैसी टीम जो कि टॉप ऑफ द लाइन फील्डिंग करती है, बेस्ट फील्डिंग साइड कहलाई जा रही थी T20 वर्ल्ड कप की, आज उन्होंने फंबल्स किए टीम पाकिस्तान के अगेंस्ट। अच्छा सवेरा, अब चूंकि अब जो फाइनल होगा उसमें आपने जाहिर बात है फैन से बात भी की होगी, स्टेडियम के अंदर भी बाहर भी, लोग क्या उम्मीद रखते हैं खासकर फाइनल के अंदर पाकिस्तान और इंडिया का मुकाबला हो, ये देखने के लिए फैंस कितना बेताब हैं, कितनी उम्मीदें हैं उनको इनसे? बहुत उम्मीदें हैं। और अभी इस वक्त मैं टीम होटल में ही मौजूद हूँ एंड यकीन जाने कि इस वक्त यहाँ का तकरीबन 1:10 हो रहे हैं और भरे हुए हैं अभी भी फैंस यहाँ, सिर्फ इस इंतजार में कि एक झलक दिख जाए प्लेयर्स की। कोई प्लेयर कहीं से इधर गुजरता है, कोई प्लेयर कहीं इधर जाता है, तो वो ढूंढ रहे होते हैं कि कहीं से कोई फैन, कहीं से कोई प्लेयर आए और वो प्लेयर दिख जाए। तो फैंस अभी भी मेरे इर्द गिर्द सामने सारे फैंस जमा है। अच्छा सवेरा, ये जो पाकिस्तान के टॉप ऑर्डर को लेकर काफी सारी बातें होती थी, काफी सारा क्रिटिसाइज किया जाता था, सीनियर्स भी मशवरा देते थे कि बाबर आजम को पहले ओपनिंग में नहीं आना चाहिए या जो पाकिस्तान का ओपनिंग कॉम्बिनेशन है उसको चेंज होना चाहिए। आज की परफॉर्मेंस के बाद आपका क्या तज्जिया कहता है फॉर द नेक्स्ट मैच? देखिए, काम कहते हैं ना कि काम आप जब करते हैं प्लेयर पे, हमें दिख रहा था कि बाबर आजम स्ट्रगल कर रहे थे, हमें दिख रहा था कि वो कंफर्टेबल नहीं थे क्रीज पे। मगर कल
पूरी टीम ने रेस्ट किया, पूरी टीम ने जो है वो प्रैक्टिस नहीं की। अकेले बाबर आजम ने 1 घंटे प्रैक्टिस की। एंड मैथ्यू हेडन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि टुमारो यू विल सी अ डिफरेंट बाबर। इसका मतलब ये कि मैथ्यू हेडन ने उनके साथ काम किया है और वो काम रंग लाया। आज जिस तरह जिस डोमिनेंस से ही केम बैक स्ट्रांगली। यानी थोड़ा सा वही है कि आपको, अगर आपको मेंटली स्ट्रांग में हमेशा हर जगह मेरी ये गुजारिश होती है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की मैनेजमेंट से, दैट वी नीड स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट। एक ऐसा हमें बंदा चाहिए, एक ऐसा स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट चाहिए जो हमारे प्लेयर्स को इन मुश्किल वक्त से निकाल सके, बिकॉज बहुत प्रेशर होता है इन प्लेयर्स पे। एक ही तो स्पोर्ट है मेजरली जिसको पाकिस्तान की आवाम एक एक बच्चा फॉलो करता है, और स्पोर्ट्स हमें चेरिश करने को नहीं मिलते। दो कि यस, आज हॉकी ने जो है वो अजलान शाह कप में ब्रॉन्ज मेडल जीत लिया है। इवन देन सारी जो अटेंशन है वो क्रिकेट की तरफ चली गई है। तो बिल्कुल हमें वी नीड अ स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट। सवेरा, ये आपने बड़ी अच्छी बात की है। थैंक यू सो मच, आपने सिडनी से हमें टाइम दिया, आपने इसको की। नाज़रीन, प्रोग्राम में आगे बढ़ जाते हैं। पाकिस्तान का एक कल्चर है कि अगर कोई काम इल्तवा का शिकार हो तो फिर उसका मुकर्रा वक्त पर मुमकिन होना नामुमकिन ही नजर आता है, जिसकी मिसाल K4, BRT जैसे बड़े अवामी फलाह के नाम पर प्रोजेक्ट्स की बार बार बदलती तारीखों से मिलती है, क्योंकि कई प्रोजेक्ट्स के लिए बार बार नई तारीख दी गई और इस तरह तारीख पर तारीख का यह सिलसिला चलता रहा। ये सब बताने का आपको मकसद ये है कि सिंध में बल्दियाती इंतखाबात का सबको इंतजार है। MQM, जमात इस्लामी समेत तमाम नुमाइंदा जमातें फौरी इलेक्शन चाहती हैं। अवाम भी यही समझते हैं कि शायद बल्दियाती इंतखाबात के बाद उनके शहर या उनके इलाके की किस्मत बदल सकेगी, मगर ये इतना आसान नहीं लग रहा, क्योंकि यहाँ वो कल्चर है जिसका हमने जिक्र किया जो कि असरअंदाज हो रहा है। बल्दियाती इंतखाबात की बार बार तारीख बदल रही है। पहले 24 जुलाई, फिर 28 अगस्त और उसके बाद 23 अक्टूबर की तारीख का ऐलान हुआ, लेकिन हर तारीख गुजर गई और कोई ना कोई वजह बताकर इंतखाबी अमल को मुलतवी कर दिया गया। अब एक बार फिर कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी होने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है, क्योंकि सिंध हुकूमत ने लोकल गवर्नमेंट एक्ट में तरमीम करके 120 दिन में इलेक्शन करवाने की शिक ही खत्म कर दी है। वजीर इत्तलात शर्जील मेमन का यह कहना है कि पीपल्स पार्टी को बल्दियाती इंतखाबात से कोई खौफ नहीं है, वो वक्त पर इलेक्शन चाहते हैं, लेकिन सैलाब की वजह से लोग स्कूल्स में रिहाइश पजीर हैं। कराची के हर पोलिंग स्टेशन पर सिक्योरिटी की जरूरत है और इलेक्शन कमीशन से कहा है कि कराची के बल्दियाती इंतखाबात 2 मरहलों में करवाएं। पीपल्स पार्टी पहले ही इलेक्शन कमीशन में मुख्तलिफ दरखास्तों के दौरान ये मौक़िफ़ भी अपना चुकी है कि सूबाई हुकूमत को पोलिंग स्टेशन और दीगर जिम्मेदारियों के लिए 39,293 पुलिस एहलकारों की जरूरत होगी और कराची पुलिस के पास मजमूई तौर पर 22,507 पुलिस एहलकार मौजूद हैं और 16,786 पुलिस एहलकारों की कमी है। अब नाज़रीन, इस तरमीम के बाद रवां साल इंतखाबात होना मुमकिन नजर नहीं आ रहा, मगर क्या आइंदा साल के इब्तिदा में बल्दियाती इंतखाबात हो सकेंगे या नहीं, आज हम इसी पर तफसीली तौर पर बात करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शहला रजा साहिबा ने। शहला साहब, आपका शुक्रिया। MQM से रेहान हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। आप दोनों शख्सियात की जानिब बढ़ने से पहले प्रोग्राम का मैं आगाज करूंगी। हमारे रिपोर्टर खुर्शीद आलम हमारे साथ हैं, उनसे कुछ तफसीलात जान लेते हैं। खुर्शीद, हमें ये बताएं कि सिंध में बल्दियाती इंतखाबात की इल्तवा की असल वजूहात क्या हैं, इस बारे में क्या अपडेट्स हैं, अवाम इस बारे में क्या राय रखते हैं? अच्छा, बिल्कुल 30 अगस्त सन 2020 में बल्दियाती जो इदारे थे उनकी मुद्दत ख़त्म हुई थी और उसके बाद बल्दियाती इंतखाबात को हो जाना चाहिए था, लेकिन 2 साल और तकरीबन 2 माह हो चुके हैं। बल्दियाती इंतखाबात कम अज़ कम अब कराची में होते हुए नज़र नहीं आ रहे। पहले इस बात का ऐलान किया गया कि 24 जुलाई को बल्दियाती इंतखाबात होंगे कराची में, लेकिन उसके बाद बारिशों का बहाना बनाकर उसको मुअख्खर कर दिया गया। उसके बाद ये फैसला हुआ कि 28 अगस्त को कराची में बल्दियाती इंतखाबात होंगे, लेकिन उसको भी सैलाबी सूरत हाल से मुंसलिक करने के बाद एक बार फिर मुलतवी किया गया और उसके बाद ये फैसला हुआ कि 23 अक्टूबर को जो बल्दियाती इंतखाबात हैं वो होंगे और अब उसके बाद उसकी तैयारियां भी शुरू हो चुकी थी, लेकिन एक बार फिर पुलिस की नफरी न होने का बहाना बनाकर इलेक्शन कमीशन और सिंध हुकूमत ने बल्दियाती इंतखाबात को एक बार फिर इल्तवा का शिकार कर दिया और अब किसी को मालूम नहीं कि कराची में और सिंध के दीगर जो अजला हैं जिसमें
दूसरा मरहला होना बाकी था, उसमें बलदियाती इंतखाबात कब होंगे। खुर्शीद आलिम में आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। शैला साहबा, अब तक तो तारीख पर तारीख और तहफ़्फ़ुज़ात थे या कुछ शिकवे शिकायत थी वो थी, लेकिन जो तरमीम की गई है इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई, इस बारे में क्या आप कहना चाहेंगी? सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि जब 24 तारीख पहले दी गई और वो 24 तारीख को पहले मुलतवी किए गए तो कराची में बारिश हुई थी और काफ़ी ज़ोरदार। बाकी जो सैलाब की सूरत हाल है उसमें अभी मैं 4 दिन पहले टंडो बागो गई थी। अच्छा। और पूरे रास्ते ठट्टा से लेके सब जगह अभी तक लोग अपने घरों को नहीं जा सके हैं और हमें आवाम से वोट चाहिए। आवाम जब अपने घर में नहीं है, अपने इलाकों से दूर बैठी हुई है, स्कूल से लेके कॉलेज भी डूबे हुए हैं उन देही इलाकों में, तो ये समझने की बात है। और जहाँ तक बात है, देखिए पीपल्स पार्टी MQM 2 बड़े स्टेक होल्डर्स हैं और हमने बहुत सोच समझ के जो है इत्तफाक राय करके हमने आगे बढ़ रहे हैं और सब जानते हैं इस वक्त लेकिन शैला साहबा, ये भी तो जानना होगा ना कि ये बल्दियाती इलेक्शन, इसमें जो अब ये जो एक्ट में तरमीम की गई है इसके ऊपर MQM आपके मौक़िफ़ का साथ दे रही है नहीं? रेहान हाशमी साहब, ये जो तरमीम की गई है आप इस पर इत्तफाक करते हैं ऐसा होना चाहिए था? और ये जो बल्दियाती इलेक्शन इल्तवाक का शिकार हो रहे हैं, क्या MQM भी यही चाहती है कि ऐसे ही चलता रहे या MQM इस पर जल्दी इलेक्शन चाहती है? रेहान हाशमी साहब से मैं राब्ता करने की कोशिश करती हूँ, उन तक आवाज़ नहीं मेरी जा पा रही। अच्छा शैला साहिबा, आपने कहा कि सैलाब ज़दगान अभी तक अपने इलाकों को नहीं जा पाए हैं, कुछ नफरी का भी मसला है। आपको नहीं लगता कि इट्स टेकिंग टू मच टाइम? ये भी सिंध हुकूमत की ही जिम्मेदारी है कि लोगों को यहाँ से इवैक्यूएट करे, उनके इलाकों तक वापस पहुँचाया जाए, जो नफरी जिसकी जहाँ जिम्मेदारी बनती है वहाँ पर उनको तैनात किया जाए। जो लोग समझ नहीं सके बारिश की सूरत हाल और फ्लड की सूरत हाल, वो ज़रूर ये बात करते हैं कि हमारी ज़िम्मेदारी है। और सूबा सिंध में इस वक्त जो प्रेडिक्शन थी वो ये थी, फोरकास्ट के 150% बारिश होगी, लेकिन 1700% और मुख्तलिफ इलाकों में 1500% और 1400% बारिश हुई। और जाहिर है कि फिर KP और बलूचिस्तान का पानी भी आया। तो इस सारी सूरत हाल में जो है वो पानी अभी लोगों से के यहाँ से निकला नहीं है, खेतों से और जगहों से। तो ये बहुत एक अजीब सूरत हाल है। और जबकि हमें खुद भी मंशर में जो समझते हैं मंशर की पोजीशन को कि किस तरह से 4 दफ़ा कट लगाना पड़ा है, फिर कहीं जाके लेवल में जो है फ़र्क पड़ा, तो उसके अतराफ़ के लोग कैसे अभी अपने घरों को जा सकते हैं। फिर भी हमने बहुत ज़्यादा संभाल लिया है और अल्लाह का शुक्र है कि बहुत बड़ा जानी नुकसान नहीं हो सका और हम अब रिहेबिलिटेशन की तरफ। लेकिन शैला साहबा, मेरा यहाँ पर सवाल ये था कि ये जो बल्दियाती इलेक्शन एक्ट में तरमीम की गई है कि 120 दिन के अंदर ये इलेक्शन करवाए जाएं, इस शिक को ख़त्म करना क्या ये ज़रूरी था? इसका जवाब मैं आपसे लूँगी। मैं ज़रा रेहान हाशमी साहब को भी शामिल गुफ्तगू कर लूँ। रेहान हाशमी साहब, क्या इस पॉइंट पर आप पीपल्स पार्टी के साथ हैं कि बल्दियाती इलेक्शन ताख़ीर से हो या भले कब भी हो, या MQM बल्दियाती इलेक्शन जल्दी चाहती है? सर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, देखें, अगर आप पिछला रिकॉर्ड भी देखें तो MQM वो वाहिद जमात थी जो कि बल्दियाती इंतखाबात के फिलफौर इनकाद की बात करती रही और फ्लोर ऑफ दी हाउस और वो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स के ऊपर पिछले इंतखाबात हुए। MQM का ये रिजर्वेशन ज़रूर है और शदीद हद तक है कि जिस तरीके से डीलिमिटेशंस की गई, हल्का बंदियाँ की गई, वो हम उसको कंसिडर करते हैं जैरी मैंडरिंग और प्री पोल रिगिंग से इसको तशबीह देते हैं। अच्छा। बावजूद इस बात के कि ये जो कानून साजी होनी चाहिए और वो किसी जो बुनियादी तौर पर आर्टिकल 140A उसकी रूह के मुताबिक होनी चाहिए, जो कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने चंद माह पहले भी ऑर्डर दिया, जो MQM ने पटिशन दायर की थी, उसका इतलाक होना चाहिए और आर्टिकल 140A का इतलाक उसकी रूह के मुताबिक होना चाहिए। डेलीगेशन ऑफ पावर होनी चाहिए और बेख्तियार मेयर के बजाय बाख्तियार मेयर, बाख्तियार लोकल बॉडीज होनी चाहिए। इन तमाम चीज़ों के बावजूद भी हम ये समझते हैं कि पीपल्स पार्टी, क्योंकि सूबे की जिम्मेदार और चीफ एग्जीक्यूटिव सूबे की है
اور اس کی ذمہ داری بھی بنتی ہے، مگر اس میں بھی دو رائے نہیں کہ سیلاب کی وجہ سے ہونے والی تباہ کاریاں اور اس کی ریہیبلیٹیشن ان کی بھی ذمہ داری بنتی ہے، اور اس کے اوپر اچھا ریحان ہاشمی صاحب، اب جو ڈیولپمنٹ ہے، سندھ حکومت نے لوکل گورنمنٹ ایکٹ میں ترمیم کر دی ہے، 120 دن میں الیکشن کروانے کی شک ہی ختم کر دی ہے، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ترمیم ضروری تھی؟ ایم کیو ایم کا اس پر کیا موقف ہے؟ دیکھیں، قانون سازی کے حوالے سے قانون آئین میں لکھا ہوا ہے، ایک سرٹ ڈیٹس اور ٹائم فریم ہوتا ہے کسی بھی جو گورنمنٹ ہے، جو ٹیئر ہے، اس کے انتخابات کرانے کا. جس طرح کہ پارلیمنٹ اگر ڈیزالو ہوتی ہے تو 90 دن کے اندر انتخابات ہونے چاہیے، جس طرح سینسس 10 سال کے بعد دوبارہ ہونے چاہیے، لیکن بدقسمتی سے سینسس بھی نہیں ہوئے ہمارے 10 سال کے بعد، اور وہ جو ہوئے آپ کے سامنے اس کی صورتحال ہے. یہ میرا خیال ہے کہ 120 دن کا جو ہٹا دینا ہے یہ اور تھوڑا سا ریلیکس کر دے گا. آپ کے اوپر ذمہ داری رہنی چاہیے پارلیمنٹیرینز کے اوپر کہ وہ کم از کم کسی چیز کو ڈیڈ لائن بنا کے ضرور چلیں، ورنہ جو تعطل زدہ نظام ہوتا ہے وہ زیادہ سسٹینیبل نہیں ہوتا، اور جس کے نتائج بڑے بھیانک ہوتے ہیں. پاکستان میں اگر آپ لوکل باڈیز کے حوالے سے دیکھیں تو 75 سالہ پاکستان کے دور میں جو زیادہ عرصہ رہا وہ ایڈمنسٹریٹو دور کا رہا، یعنی کہ غیر منتخب لوگ لوکل باڈیز کو رن کرتے رہے. 40% جو دورانیہ تھا اس میں لوکل باڈی الیکشن ہوئے اور لوکل باڈیز جیسے تیسے وہ رن کیا. اور یہ بھی سمجھنا چاہیے ہمیں کہ کیونکہ ہم ایوالو کر رہے ہیں اور سیاسی پوائنٹ سکورنگ اور وکٹمائزیشن کے کلچر سے نکل کر جو دنیا میں مروجہ طریقہ کار ہے لوکل باڈیز کا کہ کچرا اٹھانا یعنی کہ سالڈ ویسٹ، آپ نے ہماری ریزرویشن اس بات پر ہے کہ آپ کو میئر کو ایڈمنسٹریٹو اور فائنینشیل پاورز دینی چاہیے کیونکہ آرٹیکل 140 چلے میں اس پر شہلہ صاحبہ سے جواب لیتی ہوں. شہلہ صاحبہ، ایک تو یہ جو ریزرویشن ہے ریحان ہاشمی صاحب جو بتا رہے ہیں اس پر آپ جواب بھی دیجیے گا. دوسرا، ایکسپیکٹڈلی کیا آپ بتا سکتی ہیں کہ یہ جو بلدیاتی الیکشن ہے سندھ حکومت یہ انتظامات مکمل کرنے میں کب تک کامیاب ہو جائے گی؟ کیا گراؤنڈ ریالٹی ہے، کیا ہو سکتا ہے اس پر، اور جو رکاوٹیں ہیں انتخابی عمل میں وہ کب تک دور ہو سکتی ہیں؟ اچھا، پہلے تو میں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی بلدیاتی الیکشن کا انعقاد چاہتی ہے. دوسری بات میں یہ کہوں گی کہ ڈیمارکیشن کرنا، ڈیلیمیٹیشن کرنا یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے. کوئی بھی پارٹی اس کے خلاف کورٹ میں جا سکتی ہے. تیسری بات میں یہ کہوں گی کہ دیکھیے قانون سازی کرنا جو ہے وہ حکومت کا کام ہے، اور جو بھی لائیو ڈاکیومنٹ ہے اس میں حالات کو دیکھ کر جو ہے آپ تبدیلی کر سکتے ہیں. سیلاب آیا ہوا ہے، لوگ گھر سے در بدر ہیں. ابھی بھی ہم جو ڈرائیو کر رہے ہیں، جو دنیا سے کمبل آئے ہیں، بلینکٹ کہہ دیں، وہ اتنے نہیں ہیں کہ سب فیکٹریز تک مل جائیں. ابھی میں نے پچھلے ہفتے ڈرائیو کی تھی اور ہم بدین لے کے گئے تھے اور ادھر جو ہی لے کے گئے تھے، اور اب دوسرا ہم کر رہے ہیں. آج بھی میں نے میہڑ میں راشن بھیجے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ سب کچھ ختم ہو گیا، ایسا نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے بلدیاتی الیکشن جو ہیں ہر جو ہے وہ جمہوری حکومت کرانا چاہتی ہے، لیکن بدقسمتی ایسی رہی کہ جو سندھ میں جو لوکل باڈی کا قانون تھا اس میں بڑی دیر سے اتفاق ہوا اور بڑے مسائل رہے، لیکن اب ایک ورکنگ ریلیشن شپ اسٹرانگ ہوئی ہے اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ بہتر ہوگا. اور جہاں تک بات ہے، دیکھیے ڈی ایم سیز کا کام ہوتا ہے کچرا اٹھانا. ہم نے سالڈ ویسٹ کو اگر دی ذمہ داری تو اس لیے دی کہ جب تک ڈی ایم سیز یہ ریزولوشن نہ پاس کر لیں کہ ہماری یہ ذمہ داری سالڈ ویسٹ کو دی جائے، ہم نہیں دے سکتے. تو ڈی ایم سیز نے جب ریزولوشن پاس کی کہ ہم یہ ذمہ داری پوری نہیں کر سکتے جب سالڈ ویسٹ کو دیا. یعنی کہ شہلہ رضا صاحبہ، آپ کی گفتگو سے یہ تاثر جا رہا ہے کہ فی الوقت فوری طور پر بلدیاتی الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے. شہلہ صاحبہ آپ نے پروگرام میں وقت دیا، ریحان ہاشمی صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ تھے. آپ دونوں مہمانوں کا شکریہ. ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو پروگرام میں آگے بڑھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک کے بعد بڑا اچھا ٹاپک ہے بات کرنے کے لیے. سود سے پاک بینکاری نظام سے متعلق وفاقی حکومت کا اہم فیصلہ. وزیر خزانہ اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ فیڈرل شریعت کورٹ کے فیصلے کے خلاف دائر 2 اپیلیں واپس لینے کا فیصلہ کیا ہے اور ملک میں
سود سے پاک بینکاری کے نظام کے نفاذ کے لیے کام تیزی سے کیا جائے گا۔ یہ فیصلہ وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت اور اسٹیٹ بینک کی مشاورت سے کیا گیا ہے۔ وزیر خزانہ نے مزید کیا کہا وہ آپ کو پہلے سنواتے ہیں۔ سب سے جو ہماری ترجیح اور جو ہمارے لیے جو فیصلوں کرنے کا معیار ہے وہ قرآن و سنت ہے، تو اس کی روشنی میں وزیر اعظم شہباز شریف کی اجازت سے اسٹیٹ بینک گورنر صاحب کی مشاورت سے میں پاکستان میں اس وقت جو وفاقی حکومت کی طرف سے اعلان کر رہا ہوں، حکومت کی طرف سے جو دو اس وقت فیڈرل شریعت کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیلیں کی گئی ہیں، وہ آئندہ چند دنوں میں وہ وڈرا کر لی جائیں گی، اس کو واپس لے لیا جائے گا، اور اللہ تعالیٰ کے بھروسے پہ یہ ادارے کام کریں گے کہ ہم اس جو ٹائم دیا گیا ہے اس میں پاکستان کو اس سمت لے کے جائیں جو کہ سود سے پاک ایک بینکنگ نظام ہو۔ پروگرام میں اس پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے ممبر اسلامی نظریاتی کونسل مفتی زبیر صاحب نے۔ مفتی صاحب بہت شکریہ آپ کا وقت دینے کے لیے۔ مفتی زبیر صاحب، سب سے پہلے اس اقدام کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اسحاق ڈار صاحب پریس کانفرنس میں یہ بھی کہہ رہے تھے کہ 75 سال سے جو بینکاری نظام نافذ ہے اس کو فوراً سے تو منتقل نہیں کیا جا سکتا، لیکن وہ اپنے دور حکومت میں جلدی سے جلدی کوشش کریں گے کہ تیزی سے اسلامی بینکنگ نظام کا نفاذ ہو سکے۔ تو کتنا خوشائند اقدام ہے یہ آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں، یہ نہایت قابل تحسین ہے، اور حکومت کا وفاقی شرعی عدالت کے فیصلے کے خلاف نیشنل بینک کی اپیلیں واپس لینے اور ملک میں غیر سودی نظام کو فروغ دینے کا فیصلہ بہت ہی قابل تحسین اور قابل ستائش ہے۔ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ فوری طور پر عملی اقدامات ہوں، مؤثر پیش رفت ہو، اور یاد رکھیں کہ سود سے چھٹکارا ہی ملک پر رحمت خداوندی کا دروازہ کھول دے گا۔ اسلامی نظریاتی کونسل نے پہلے بھی کئی دفعہ پیشکشیں کی ہیں، اب ایک مرتبہ پھر پیشکش کی جا رہی ہے کہ ہم ہمہ وقت حکومتی تعاون کے لیے تیار ہیں۔ البتہ اس میں دو باتیں ہیں، ایک تو یہ کہ صرف حکومتی جو بینک ہیں، نیشنل بینک یا اسٹیٹ بینک، ان کی اپیلیں واپس لینا کافی نہیں ہے، باقی دو پرائیویٹ جو سودی بینک ہیں ان کو بھی یہ ہدایت کرنی چاہیے کہ وہ بھی اپیلیں واپس لیں، اور ساتھ ہی ساتھ اس پر اب ہیلے حوالے، حجت، بہانے، ڈیلے کرنا، تاخیر کرنا یا کسی قسم کا ٹائم پیریڈ لینا، اب یہ چیزیں بہت ہو چکی ہیں، اس کا وقت بہت گزر چکا ہے۔ پہلے بھی اس کے اوپر بہت سارے ٹائم گزار دیے گئے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں پہلے بھی ایک مرتبہ شہباز شریف صاحب، نواز شریف صاحب، نون لیگ کی حکومت تھی جنہوں نے UBL کے ذریعے ٹائم لیا تھا، پھر 20-22 سال اسی طرح گزر گئے۔ اب اللہ نے ان کو موقع دیا ہے تو اپنی اس پرانی غلطی کا ازالہ کرنا چاہیے اور اب اس کی تلافی کرنی چاہیے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ فوری اور ایمرجنسی طور پر غیر سودی بینکاری کی طرف ملک کو لے جایا جائے اور ملک کی معیشت کو سود سے پاک کیا جائے۔ بالکل، میں یہی بات آپ سے کرنا چاہ رہی تھی مفتی صاحب۔ آپ نے چونکہ خود بتایا کہ جب سود کا خاتمہ ہوگا تو ملک میں رحمت ہوگی، برکت ہوگی۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان، اس کا معاشی نظام اگر سود سے پاک ہو جاتا ہے تو ہماری جو ملکی معیشت ہے اس پہ کتنا اثر پڑے گا، کتنی جلدی ہماری معیشت سنورے گی؟ آپ کیا سمجھتے ہیں، معاشی نظام بھی اس سے ہمارا چینج ہوگا؟ بالکل چینج ہوگا، اور یاد رکھیے کہ جو سودی بینکاری کے متبادل اسلامی بینکاری ہے اس کو تب کئی غیر مسلم ملکوں نے بھی باقاعدہ لیا ہے، اور کئی سارے غیر مسلم ممالک کے اندر، انگلش اور انگریزی ممالک کے اندر بھی باقاعدہ طور پر اسلامی بینک قائم ہے، اور جو کنونشنل بینک ہیں انہوں نے بھی اپنے ہاں ونڈوز کھولی ہیں۔ اس کے ارتکاز دولت کے خلاف، کنسنٹریٹ آف ویلتھ کے خلاف، اور امیر تر ہونا، غریب تر ہونا، یہ ساری کی ساری خرابیاں ختم ہوں گی۔ دولت کا بھاؤ غریبوں سے امیروں کی طرف جانے کے بجائے امیروں سے غریبوں کی طرف منتقل ہوگا۔ بے شمار اس کے اعلیٰ درجے کے مثبت اثرات ہیں۔ ضرورت یہ ہے کہ اب ہم اس کے اندر تاخیر نہ کریں، ہیلے حوالے نہ کریں۔ ماڈل پیش کر دیا گیا ہے، اسٹیٹ بینک کے اندر باقاعدہ شرعی ایڈوائزری بورڈ قائم ہے۔ خود پاکستان میں کئی سارے خالص اسلامی بینک کام کر رہے ہیں، کنونشنل بینکوں میں اسلامک ونڈوز کام کر رہی ہیں، اور بڑی کامیابی کے ساتھ وہ باقاعدہ معاشی سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اس لیے کسی قسم کی اس کے اندر کوئی مشکل نہیں ہے۔ ضرورت یہ ہے کہ دلی طور پر ول پاور، ڈیسیجن پاور، اور ہم اللہ کی طرف متوجہ ہونے کا حتمی، قطعی اور یقینی طور پر فیصلہ کرتے ہیں۔
اچھا، یہاں پر ایک یہ بھی فیکٹر ہے مفتی صاحب کہ بہت سارے سیکٹرز ایسے ہیں جو کہ سودی نظام سے جڑے ہوئے ہیں. ہم مزید ایسی کیا اصلاحات کرنے کی ضرورت ہے کہ جس سے ایک تو یہ سودی نظام سے ہمارا چھٹکارا ہو، اور دوسری بات کہ ان اصلاحات کے بعد اس نظام کو تیزی سے پاکستان کے اندر نافذ کیا جائے؟ دیکھیں، جتنی پروڈکٹ بھی کنونشنل بینکوں کے ذریعے سے سودی معاملات کے اندر پروڈکٹ دی جاتی ہیں، اس کا باقاعدہ طور پر جیت شرعی علماء نے، شریعہ ایڈوائزری بورڈ کے علماء اور اسکالرز نے، اور اسلامی نظریاتی کونسل نے، اور وفاقی شرعی عدالت نے، اور اسی طرح ملک کے انتہائی جید عالم دین مفتی محمد تقی عثمانی صاحب مدظلوم نے پوری کی پوری دنیا کے اندر ایک اسلامی بینکنگ کا بلاک قائم کر دیا ہے. ہر کنونشنل اور سودی بینک کی پروڈکٹ کے متبادل اسلامی پروڈکٹ باقاعدہ طور پہ پیش نہیں کی گئی ہے، عملی طور پر جاری و ساری ہے. اور ساتھ ساتھ یہ یاد رکھیں کہ یہ اس قدر کامیاب ترین معاشی سسٹم ہے. اچھا مفتی صاحب، مجھے بریک پر جانا ہے، لیکن اس سے پہلے مجھے شارٹلی یہ بھی بتائیے گا کہ پاکستان میں جب حکومتیں بدلتی ہیں تو جو ماضی میں کیے گئے فیصلے ہیں وہ مستقبل میں نافذ العمل نہیں ہوتے. اس فیصلے کو لے کر آپ کیا مشورہ دینا چاہیں گے؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرف اگر عملی طور پر اقدام اٹھایا جائے اور ریاستی سطح پر ہم فیصلہ کر دیں، قانونی اور آئینی طور پر فیصلہ کر دیں کہ سودی کنونشنل بینکنگ کا خاتمہ ہوگا اور یہ بذریعہ قانون کر دیا جائے، تو اس پر انشاءاللہ ہمیشہ عمل رہے گا، اور اسی کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے مفتی زبیر صاحب، تفصیلی طور پر آپ نے اس پر گفتگو کی ہے، آپ کا بے حد شکریہ. ایک بریک لیں گے پروگرام میں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. پروگرام کے آخری حصے میں کچھ بات کر لیتے ہیں پی ٹی آئی قیادت اور سپورٹرز کے غیر ذمہ دارانہ رویے کی. عمران خان پر حملے کے خلاف پی ٹی آئی کے کارکنان کا اسلام آباد کے داخلی اور خارجی راستوں پر احتجاج تیسرے روز بھی جاری ہے، جس کے باعث شہر بھر کے عوام شدید مشکلات کا شکار ہیں. جبکہ پی ٹی آئی وزیر آباد سے دوبارہ لانگ مارچ کے آغاز کی تیاریاں بھی کر رہی ہے. حالانکہ اب تک عمران خان کی صحت سے متعلق کچھ واضح طور پر نہیں بتایا جا سکا. ساتھ ہی آج ایک اور اہم پیش رفت بھی ہوئی ہے. عمران خان کی قومی اسمبلی کے 6 حلقوں سے کامیابی خطرے میں پڑ گئی ہے. الیکشن کمیشن نے کامیابی کا نوٹیفیکیشن روکنے کی درخواست سماعت کے لیے مقرر کی ہے. ان تمام معاملات پر بات کرنے کے لیے پاکستان مسلم لیگ نون سے ہمیں جوائن کیا ہے رانا احسان افضل صاحب نے. رانا صاحب، بہت شکریہ آپ کا وقت دینے کے لیے. رانا احسان افضل صاحب، آپ کی جماعت کے ایم این اے علی گوہر بلوچ نے توشہ خانہ کیس میں نااہلی کی بنیاد پر عمران خان کی ضمنی الیکشن میں کامیابی کے نوٹیفیکیشن روکنے کی استدعا کی ہے. اب الیکشن کمیشن اس درخواست پر آئندہ ہفتے سماعت کرے گا. کیا امید ہے آپ کو، کیا لگتا ہے اس سے متعلق؟ دیکھیں، جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے اس نے بڑی ڈیٹیل کے اندر جو ہے یہ توشہ خانہ کیس کو اسٹڈی کیا اور پھر اس کا فیصلہ سلایا، اور فیصلے کے اندر انہوں نے عمران خان کو کرپٹ پریکٹسز کا جو ہے وہ مرجم ٹھہرایا اور گلٹی قرار دیا کہ انہوں نے جو ہے وہ مس ڈیکلیریشن بھی کی، اور جس طریقے سے ان کو اپنی انکم کو ڈکلیئر کرنا چاہیے تھا ان کو نہیں، اس کو اس طریقے سے نہیں کیا. تو اس بنیاد کے اوپر جب ایک آدمی جو ہے وہ کرپٹ پریکٹسز میں گلٹی پایا جائے، اور جس طرح کی وہ ججمنٹ آئی تھی پوری قوم نے دیکھی، تو اس کے لحاظ سے جو ہے ان کی آبویسلی نوٹیفیکیشن جو سیٹوں پہ وہ جیتے ہیں وہ اور ان کو نااہل قرار دیا گیا ہے، تو وہ پھر ان کی رک جانی چاہیے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ جس طرح کا وہ فیصلہ ہے اسی طرح کی جو ہے وہ آگے نوٹیفیکیشنز بھی جو ہیں ان کی رک جائیں گی. اچھا رانا صاحب، اب پی ٹی آئی دوبارہ سے لانگ مارچ شروع کرنے کی تیاریاں کر رہی ہے. جو کچھ وزیر آباد تک پہنچتے پہنچتے ہوا، جانی نقصان بھی آپ کے سامنے ہو چکے ہیں. خدا نہ خواستہ کوئی ایسا نقصان پھر سے ہوگا تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ کیا وفاقی حکومت کے پاس اس معاملے میں انٹروین کرنے کا کوئی اختیار ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو ابھی تک جو آپ نے دیکھا پچھلے 2 دن میں جو تماشا لگا ہوا تھا پورے پنجاب کے اندر، یعنی کہ پولیس جو ہے وہ معاونت کر رہی تھی سڑکوں کو بلاک کرنے میں. 10-15 لوگ جو ہے ایک جنکشن کو بلاک کر لیتے تھے، آگ لگا لیتے تھے. چند درجن لوگوں نے موٹر وے بلاک کر دی اور شہریوں کو سخت تکلیف دی. جو دہاڑی باز ہیں ان کی دہاڑیاں چلے گئیں. تو ابھی انہوں نے یہ جو احتجاج ہے وہ اسلام آباد اور کے داخلی جو رستے ہیں اس حد تک جو ہے وہ محدود کر دیا ہے. تو دیکھیں، اس پر وزیر داخلہ صاحب نے صوبوں کو یہ بھی کہا تھا کہ راستوں کو فوری طور پر کلیئر کروایا جائے، جو سڑکیں بند ہیں ان کو کھلوایا جائے. تو اس پر کوئی پیش رفت کیوں نہیں ہوئی سر؟ دیکھیں، بالکل میں سمجھتا ہوں کہ یہ پنجاب حکومت معاونت کر رہی ہے نا. ایک حکومت کا کام ہے کہ وہ شہریوں کے رائٹس کا تحفظ کرے،
ان کے جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں، جس طرح اگر کسی نے ہسپتال جانا ہے تو اس کے رستے میں رکاوٹ نہ ہو، کسی نے اگر نوکری کرنے جانا ہے تو اس کے رستے میں رکاوٹ نہ ہو، اور چند لوگ یا تو ہونا کہ ہزاروں لوگ نکلے ہوں، کوئی احتجاج ہو رہا ہو، یعنی کہ نہ کوئی احتجاج کی پرمیشن لی جاتی ہے، 5 10 لوگ 20 لوگ جو ہیں وہ سڑکوں کو بلاک کر دیتے ہیں، وہاں آگ لگا دیتے ہیں. اگر پنجاب حکومت معاونت کر رہی ہے اور یہ سارے حالات بن رہے ہیں تو وفاقی حکومت اتنا بے بس کیوں ہے؟ آپ اس سارے معاملے کو عدالت میں کیوں نہیں لے کے جاتے؟ عوامی مسائل کا حوالہ دے کر آپ اس معاملے کو عدالت لے جا سکتے ہیں. دیکھیں، ہم نے تو کل وارننگ دی، جو انٹیریئر منسٹر ہیں انہوں نے جو 2 خطوط لکھے دونوں حکومتوں کو، وہ وارننگ لیٹرز تھے، اور بالکل اب اس کے شاید اسی کے اثر میں انہوں نے پنجاب بھر سے جو ہے وہ یہ احتجاج جو ہے وہ ختم کر دیا. وہ یہ جو اسلام آباد کے داخلی حدود ہیں اس تک محدود کر دیا ہے. اگر یہ اسی طرح کنٹینیو رہا تو ڈیفینیٹلی پھر حکومت جو ہے وہ اقدامات لے گی. کورٹ ایک ذریعہ ہے، ہم کورٹ میں جا سکتے ہیں کہ ان کے جو چیف سیکرٹریز ہیں، جو پولیس کے ہیڈز ہیں، ان کو بلایا جائے. پھر دوسرے دیکھیں، لا اینڈ آرڈر تو صوبوں کے پاس ہوتا ہے، تو اس کے اندر ہمارے پاس کوئی ایسی فورسز نہیں ہیں کہ ہم جو ہے وہ جا کے پنجاب صوبوں کے اندر وہ کھلوائیں. اگر اس کی ضرورت پڑی، لا اینڈ آرڈر اس حد تک خراب ہوا، تو جس طرح ایک آئینی طریقہ ہے گورنر راج کا، اس کے اوپر پھر سوچ بچار کی جا سکتی ہے. اچھا رانا صاحب، مجھے یہ بھی بتائیں آپ کہ پی ٹی آئی کے لانگ مارچ میں جن لوگوں کی جان گئی اس پر وفاقی حکومت صرف بیانات دے گی، تنقید کرے گی، یا پھر سرکار اس میں مدعی بن کر لانگ مارچ کرنے والوں کے خلاف کوئی کیس کیوں نہیں کر رہی؟ دیکھیں، اس کے اندر ہم نے ان کو 50 لاکھ روپیہ جو ہے وہ دیا. ہر اس جو دیکھیں، جان جو ہے وہ تو اس کی کوئی قیمت نہیں لگائی جا سکتی، لیکن ان خاندان والوں کے ایک طریقے سے ان کے ساتھ افسوس بھی کیا. ہمارے جو ممبر اسمبلی ہیں وہ بھی گئے ان کے گھروں میں، اور پھر یہ اناؤنس بھی کیا 5 ملین کا، جبکہ یہ کوئی کہہ لیں کہ جو نقصان ان کا ہوا ہے اس کو وہ تو کبھی بھی نہیں پورا ہو سکتا. تو ہم نے پوری کوشش کی کہ جس حد تک ہم ایک کہہ لیں کہ ان کے ساتھ کندھے کے ساتھ کندھا لگا کے ہم کھڑے ہو سکتے تھے، ہم ہوئے. لیکن لا اینڈ آرڈر جو ہے وہ پھر پولیس کی طرف ہے. پولیس کا کام ہے کہ وہ وہاں ایف آئی آریں کٹوائیں، اور اگر کنٹینر سے ٹکرا کے کوئی خاتون جو ہے وہ جاں بحق ہوئی ہے تو اس کنٹینر کو جو ہے وہ سڑک سے اتار کے اس کو تحریر میں لینا، یہ سارا پنجاب کا کام ہے. دیکھیں، ہم تو اس کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہوا. جہاں ہمیں محسوس ہوا کہ رانا صاحب وقت چونکہ کم ہے، مجھے اس پر بھی آپ جواب دیں کہ جو گورنر راج لگانے کی باتیں ہو رہی ہیں، اگر خدا نخواستہ حالات اتنے سنگین ہو جاتے ہیں اور یہ حتمی آپشن آپ لوگوں کے پاس بچتا ہے، تو کتنا ٹائم لگے گا حکومت کو یہ فیصلہ لینے میں، اس آپشن کو استعمال کرنے میں، گورنر راج لگانے میں؟ دیکھیں، جب یہ حکومت نے فیصلہ کیا تو یہ تو 24 گھنٹے میں لگ جائے گا. اور حالات دیکھیں، گورنر ہاؤس کے اوپر حملہ ہوا، گورنر ہاؤس کے گیٹ کے اوپر آگ لگائی گئی، یہاں تک کہ جو لوگ جو مظاہرین ہیں وہ اندر تک انہوں نے گھسنے کی کوشش کی. تو حالات تو خراب کیے گئے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ابھی اس طرح کی صورتحال نہیں آئی کہ جہاں یہ فیصلہ کیا جائے. لیکن اگر اتحادی حکومت کو کنونس کر لیا آپ نے اس بارے میں؟ سر، اتحادیوں کو کنونس کر لیا؟ اس پہ کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا. نہیں، اس پہ کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا. یہ فیصلہ جو ہے وہ کولیشن پارٹنرز کے ساتھ مشاورت سے ہی ہوگا، اور تب ہوگا جب لا اینڈ آرڈر سچویشن آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے اور عام شہریوں کے رائٹس جو ہیں وہ مجروح ہو رہے ہوں. اس سے یہ ایک انتہائی قدم ہے، ایک بہت ایکسٹریم فیصلہ ہوتا ہے جس کے اوپر ابھی تک کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا. یہ آپشن ہے جو اویلیبل ہے، یہ آپشن ایکسٹریم لیول پر جا کر لیا جا سکتا ہے. رانا احسان افضل صاحب، پروگرام میں آپ نے وقت دیا، آپ کا شکریہ. ناظرین کا وقت ختم ہو گیا، آپ سے ملاقات ہوگی کل دوبارہ. اپنا خیال رکھیے.